अस्सलाम वालेकुम। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। पेश खिदमत है कहानी खंडर का छठा हिस्सा। मुझे पूरा यकीन था कि रानी जगदीश से गठजोड़ कर चुकी थी और उसने ही उसे सारी तफसील बता डाली थी, मगर मैं भी चोर बनने की बजाय साफ लहजे में बोला, हाँ ये भी सही है कि मैं एक शैतान के चुंगल से एक बेगुनाह और मासूम दुखियारी लड़की को छुड़ाना चाहता हूँ ताकि तू बाद में उससे शादी कर सके। क्यों, यही बात है ना? रानी का लहजा लम्हा ब लम्हा जहरीला होने लगा था। हाँ, मैं सोनी से शादी करना चाहता हूँ, मैंने साफ गोई से कहा। मुझे अब इसकी परवाह न थी। जो मैं उसे उगलवाना चाहता था वो मैं उगलवा चुका था, मगर मैं रानी को राह रास्त पर लाना चाहता था। मेरी बात पर वो अंगार आंखों से मेरी तरफ घूरते हुए बोली, तो फिर तूने मुझे प्यार का फरेब क्यों दिया? उसकी तेवरियों पर अचानक बल पड़ने लगे। चेहरा गुस्से और तजलील के एहसास से सुर्ख होने लगा। ये सब मैंने जगदीश तक पहुंचने के लिए ऐसा किया था, क्योंकि मुझे जैसे ही पता चला कि तू भी उस हरामी शैतान की चेली बनने लगी है तो तुझे राह रास्त पर लाने के लिए ये सब ज़रूरी था। मैंने गहरी मतानत और साफ गोई से कहा, मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगी दगाबाज, फरेबी। रानी का पारा जैसे लबरेज हो गया। वो जख्मी शेरनी की तरह मुझ पर झपटी। मैंने अपनी जगह बैठे बैठे बड़े आराम से उसे अपने दोनों हाथों से मरोड़ तरोड़ कर एक तरफ धकेल दिया। वो हाँफने लगी और रोती भी जा रही थी। उसकी अकड़फूं जाती रही थी। फिर अचानक न जाने उसे क्या हुआ, वो खड़े हुए सीमेंट वाले सीलन ज़्यादा फर्श पर आधे कमल का आसन बनाए बैठ गई। फिर दोनों हाथ जोड़कर उसने आंखें मूंदे बआवाज़ बुलंद कहा, ए मनहूस गहराइयों के बेताज बादशाह, मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ़ कर दे। क्या तू इसे मेरी पहली और आखिरी गलती समझकर माफ़ नहीं कर सकता? मैं वादा करती हूँ कि आज से तेरा दुश्मन शौकत हुसैन मेरा भी दुश्मन है और मैं इसे तुझ तक कभी भी पहुँचने नहीं दूंगी। ये कहकर वो खामोश हो गई। मैं पहले तो उसके ख़तरनाक और नापाक अज़ाइम जानकर शिश्तर रह गया, मगर दूसरे ही लम्हे मैंने उसकी तरफ देखकर नफ़रत से अपने होंठ सुकेड़े। तब फिर अचानक मैंने देखा दीवार पर एक साया भरने लगा, मगर वो साया एक सरका था जिसके मनहूस और डरावने चेहरे के नकुश वाज़ेह होने लगे थे। वो एक आंख वाले जगदीश का चेहरा था जिसके बदहाइयत होंठों पर मकरू मुस्कुराहट रक्सा थी। उसने रानी को पुकारा। रानी ने यकदम आंखें खोल दी और फिर दीवार पर जगदीश के मकरू चेहरे को देखते ही खुशी से निहाल हो गई और बेकाबू होकर बोली, जगदीश, जगदीश, क्या तूने मुझे माफ़ कर दिया? हाँ, हमने, मनहूस गहराइयों के बेताज बादशाह ने तुम्हें माफ़ कर दिया, मगर अब तुम अपने वादे पर कायम रहना। जगदीश ने उसे अपना वादा याद दिलाया तो रानी मेरी तरफ एक नफरत भरी निगाह डालकर उससे दांत पीसते हुए बोली, हाँ ए मनहूस गहराइयों के बादशाह जगदीश, मुझे अब इस शख्स से नफरत हो गई है। ये सही है कि पहले मैं इसके इश्क में दीवानी थी, मगर अब इसे भी पता चल जाएगा कि जो औरत किसी को टूट कर चाहती है तो वह दिल टूटने पर उससे ज़्यादा नफरत करना भी जानती है। मगर जगदीश, मैं एक कमज़ोर लड़की भी तो हूँ और यहाँ कैद हूँ। मैं तेरे लिए क्या कर सकती हूँ? तू फिक्र मत कर, मैं हूँ ना। तुझ पर मुकदमा चलेगा तो तू साफ साफ सारा इल्ज़ाम शौकत के सर पर थोप देना, आगे मेरा काम है। मैं दम बखुद से ये मंजर देख रहा था। उन दोनों की आपस में कमीनगी भरी गुफ्तगू सुन रहा था। वो मर्दूद रानी को बहका रहा था और रानी मुझसे इंतकाम लेने की खातिर बहक रही थी। ये मेरे लिए ख़तरनाक सूरत हाल साबित हो सकती थी। रानी अब जगदीश की चेली बनकर मेरी राह में रुकावटें डालने पर रज़ा ब आमादा हो गई थी। जगदीश की मकरू सूरत गायब हो चुकी थी। रानी अब मुझे मानदाना नज़रों से घूरे जा रही थी। अगले ही दिन सुबह ही रानी ने शोर डाल दिया कि उसे हवालदार साहब के सामने पेश किया जाए। वो उसे बयान देना चाहती है। थाने वाले यही समझ रहे थे कि एक ही रात हवालात में गुजारने से रानी के होश ठिकाने आ गए थे और अब वो सच बोलने पर राज़ी हो गई थी। मैं अच्छी तरह जानता था कि वो सच क्या था। नाचार मुझे भी रानी के साथ ही हवालदार करीमदाद के सामने पेश कर दिया गया। वो अपनी मेज़ के पीछे बिछी ऊंची पुश्तगा वाली कुर्सी पर दोनों हाथ सर के पीछे टिकाए बैठा हुआ था। उसके चेहरे पर फातिहाना मुस्कुराहट रक्सा थी। हस्बे मामूल काला सियाह रोल उसके हाथों में था, जिसे वो बड़े ड्रामाई अंदाज में बार बार अपने दूसरे हाथ की हथेली पर मारे जा रहा था। उसकी दोनों टांगें मेज़ पर धरी थी और उसका रुख हमारी जानिब था। मुझे उसकी इस बेहुदगी पर गुस्सा तो बहुत आया, मगर मैं अंदर ही अंदर तिल मिलाने के सिवा और क्या कर सकता था। बोल रानी, अब तू क्या कहना चाहती है? उसने बारी बारी हम दोनों के चेहरों की तरफ देखकर
सरसराते हुए लहजे में कहा तो रानी बोली, हवालदार साहब, मैं बिल्कुल बेकसूर हूँ। मैंने इस शोके के कहने पर चौधरी आलम खान का खून किया था। रानी के ये अल्फाज बम की तरह मेरे सर पर फटे थे। ये हुई ना बात, इसका मतलब है मेरा अंदाज़ा बिल्कुल ठीक था। हवालदार करीमदाद फातिहाना अंदाज में गोया किलकारी मारते हुए बोला, ये झूठ बोल रही है साहब। मैं भला इतने बड़े चौधरी आलम खान का खून क्यों करूँगा? मैं रानी की तरफ गुस्सा भरी नज़रों से देखते हुए हवालदार से बोला, कितने पैसे लिए थे तूने चौधरी हशमत अली खान से? हवालदार करीमदाद मेरी बात को नज़रअंदाज करते हुए सनसनीखेज लहजे में बोला। मेरे वजूद में चूंटियां दौड़ने लगी। वो उठकर खड़ा हो गया और बरमाती नज़रों से मेरी तरफ घूरते हुए चंद कदम बढ़ा। हवालदार साहब, मेरी बात का यकीन करें, ये कमीनी झूठ बोल रही है। मैं तो चौधरी हशमत अली को जानता भी नहीं हूँ। मैंने एहतजाजी लहजे में कहा, ये कमीनी उस शैतान जगदीश के कहने पर ऐसा कर रही है। ओए, ये जगदीश क्या बला है? हवालदार ने इस्तेज़ाइया लहजे में मुझसे पूछा तो मैंने सारी बात बता दी। वो मेरी बात को कह कहे में उड़ाते हुए बोला, ओए, अब तूने जिनों भूतों की कहानी सुनानी शुरू कर दी। अगर अब दोबारा तूने यह फर्जी कहानी सुनाई तो मैं तेरी जान निकाल दूंगा। अभी उसने इतना ही कहा था कि अचानक मकतूल चौधरी आलम खान के दोनों बेटे चौधरी नियाज खान और चौधरी परवेज खान भी आंधम के। उनके हमरा एक मेरी उम्र का नौजवान भी था। उसकी उम्र 22-23 साल के लगभग थी। बाकी नियाज खान 35 और परवेज खान 30 साल के पेटे में थे। उनके साथ 3-4 असला बरदार हवारी भी थे। क्यों जी हवालदार साहब, इन्होंने जुबान खोली कि नहीं? चौधरी नियाज खान ने अंदर कमरे में दाखिल होते ही पूछा। हाँ जी, इस काकी रानी ने तो जबान खोल दी है। मैं ना कहता था एक रात हवालात में गुजारेंगे तो आप ही होश ठिकाने आ जाएंगे इनके। हवालदार करीमदाद ने फखर से सीना फुलाते हुए उनसे कहा और उनके सामने रानी का झूठा बयान दोहरा दिया। मुझे तो पहले ही शक है कि ये दोनों हमारे दुश्मन चौधरी हशमत अली खान से मिले हुए हैं। चौधरी नियाज हमारी तरफ गुस्सीली नज़रों से घूरते हुए बोला, अब आप इन दोनों के खिलाफ पर्चा कटवाकर सबसे पहले चौधरी हशमत अली खान की गिरफ्तारी के अहकामात जारी करें। आप लोग पहले मेरी बात तो सुन ले चौधरी साहब। इस बार मैंने नियाज मोहम्मद परवेज को मुखातिब करते हुए कहा, रानी झूठ बोल रही है। ये ना चौधरी हशमत अली खान से मिली हुई है और ना ही इसने आपके बुजुर्गवार वाली साहब का खून किया है। रानी दरअसल एक शैतान के कहने पर यह सब कुछ कर रही है, जिसका नाम जगदीश है, और जगदीश ने ही रानी के बहरूप में यह खून किया है। मेरी वो बात पर दोनों हत्थे से उखड़ गए। गुस्से से दांत नकोचते हुए मुझे मारने को लपके, मगर हवालदार करीमदाद अचानक मेरे और उनके दरमियान आ गया था। अरे नहीं नहीं चौधरी, इस तरह तो इसका कानूनी पॉइंट बन जाएगा। तुम बेफिक्र रहो, अब ये लोग फांसी के फंदे से नहीं बच सकते। हवालदार साहब, इन दोनों को तो एक तरफ रखो। असली मुजरिम तो चौधरी हशमत अली खान है, उसे फांसी चढ़ना चाहिए। चौधरी परवेज नाक भूं चढ़ाकर हवालदार से बोला। मैंने देखा हवालदार करीमदाद खासा परेशान नजर आ रहा था। उसकी पेशानी पर सलवटें उभर आई थीं। साफ नजर आ रहा था कि वह चौधरी हशमत अली खान के खिलाफ कोई कार्रवाई करते हुए कतरा रहा था। लेकिन चूंकि रानी ने खुल्लम खुल्ला झूठा बयान दे दिया था, इसलिए वो खासी मुश्किल में फंस गया था। अब आप क्या सोच रहे हो हवलदार जी? क्यों वक्त ज़ाया कर रहे हो? चलो चौधरी हशमत को गिरफ्तार करें। छोटे चौधरी नियाज खान ने हवलदार को गोया अपने कुरकुराते लहजे से टोका दिया तो वो गहरी पुरतफक्कुरी सिसकारी भरते हुए बोला, देखें चौधरी साहब, सिर्फ रानी के इस बयान से हम ये कार्रवाई नहीं कर सकते, क्योंकि इसके साथ शोका भी है जो सेहत जुर्म से इनकारी है। बात तो तब थी जब शोका भी ऐसा बयान देता, बल्कि ये तो यहाँ तक भी कह रहा है कि रानी का ये बयान झूठा है। हवालदार, पता नहीं कौन सी पट्टियाँ तुम हमें पढ़ा रहे हो। रानी एक बाले जुर्म कर चुकी है, अब मसला क्या है? छोटे चौधरी नियाज ने सख्त लहजे में उससे कहा तो हवालदार उसे समझाते हुए बोला, देखो मेरी बात समझने की कोशिश करो। मैं चाहता हूँ कि चौधरी हशमत अली खान के खिलाफ मजबूत केस बने ताकि ना उसकी ज़मानत हो सके ना रिहाई। अगर ये बदबख्त शोका भी राह रास्त पर आ जाए तो फिर कोई मसला ही नहीं। इस बार हवालदार करीमदाद की सिराहत अंगेज गुफ्तगू ने उन दोनों छोटे चौधरियों को भी ये सोचने पर मजबूर कर दिया था। उनके साथ खड़े तीसरे और मेरी हम उम्र के नौजवान ने भी हवालदार की बात की तायद करते हुए इन्हें समझाया था। ये मुझे ज़रा सुलझा और समझदार शख्स दिखाई दे रहा था और अब तक बिल्कुल खामोशी से सारी होने वाली धुआंधार गुफ्तगू बड़े गौर से सुन रहा था। नौजवान मुझे इन्हीं दोनों छोटे चौधरियों का कोई करीबी रिश्तेदार ही लगता था। बहरहाल तब फिर छोटे चौधरी परवेज ने मेरी जानी पेशकदमी की और संजीदा लहजे में मकारी से बोला, ओए मेरी बात गौर से सुन। हमारी दुश्मनी बीच के आदमियों से नहीं होती, क्योंकि वो हमारी सतह के नहीं होते। तुमने चौधरी हशमत अली खान के कहने पर अगर ये कत्ल किया है तो सच सच अपना बयान लिखवा दे।
हमारी दुश्मनी तो सिर्फ चौधरी हशमत अली खान से है। तू एक बार अदालत में ये बयान दे दे, फिर तू आज़ाद हुआ और चौधरी हशमत अली खान अंदर। मैं उसकी चालाकी को अच्छी तरह समझता था, मगर कत्ल तो मैंने सिरे से किया ही नहीं था। मेरी हालत वाकई रोने जैसी हो गई। बदबख्त रानी ने मुझे कहीं का न छोड़ा था। मारे बेबसी से मेरी आंखों से आंसू जारी हो गए। मैंने रूहान से लहजे में रानी से कहा, रानी, ये तो मुझसे अच्छा इश्क कर रही थी, अपने चाहने वाले को यूं फंसाते हैं। मगर रानी बदस्तूर संगदिल बनी खड़ी रही। वह मुझसे मोहब्बत करते करते एकदम नफरत करने लगी थी, और उसकी नफरत की अहम वजह रकाबत थी। औरत कोई भी हो, रकाबत की आग में अपना सब कुछ ही जला बैठती है, हत्ता कि अपनी जान भी। दोनों चौधरी गुस्से से खड़े मेरी तरफ शोलाभर नजरों से घूर रहे थे। उनका बस नहीं चल रहा था कि इधर ही मेरी तिक्का बोटी कर डालते। अलबत्ता वो भला मानस नौजवान मेरी तरफ सोचती हुई नजरों से तके जा रहा था। वो चंद कदम मेरी तरफ बढ़ा और मेरा नाम पूछा। शौकत हुसैन नाम है जी मेरा, शोका कहते हैं सब मुझे। मैंने आंसू पहुँचते हुए बताया। किसके बेटे हो? जी चौधरी अकबर खान का। क्या करते हैं वो? उनकी गांव में खाद और बारदानी की दुकान है। चौधरी हशमत खान को जानते हो? ओ जी रब की कसम, मैंने तो ये नाम ही इधर थाने आकर सुना है। मुझे तो ये भी नहीं पता कि चौधरी आलम खान कौन थे, किस गांव के थे। इतना कहकर मैंने उम्मीद भरे लहजे में उस भले मानस नौजवान से कहा, आप जी मेरे बारे में पूरे गांव से ये सब पूछ सकते हो कि मैं कैसा लड़का हूँ। वो नौजवान चंद में कुछ सोचता रहा, फिर बोला, तुम्हारा कहना है कि रानी पर जिन का साया था? हाँ जी। ये बात तो पूरे गांव को भी मालूम है। रानी पर आए दिन जिन्नात के दौरे पड़ते रहते थे। मैं एकदम आस भरे लहजे में बोला, और एक साधु भी रानी का जिन निकालने आया था, वो भी उस जिन के हाथों मारा गया। ये बात तो खुद हवालदार साहब को भी मालूम है। वो भला मानस नौजवान हवालदार की तरफ देखकर बोला, क्या ये सही कह रहा है हवालदार साहब? ओ जी, ये सब ड्रामेबाजी है इसकी। आप ज़रा एक दो दिन और इसे यहाँ रहने दो। मैं इसकी अच्छी तरह छितरोल करूँगा तो ये भी उस रानी की तरह राह रास्त पर आ जाएगा। इतने में चौधरी नियाज साहब ने नौजवान से मुखातिब होकर कहा, बशीर अहमद तुम हट जाओ, हवालदार साहब को अपनी कार्रवाई कर लेने दो। वो नौजवान अपने चेहरे पर उलझन आमेज सोच और पुरशिकन तासुरात लिए खामोशी से एक तरफ खड़ा हो गया। हवालदार करीमदाद, तुम्हें हम एक दिन की मोहलत देते हैं। इसका मुंह खुलवा लो तो बेहतर है, फिर हम अपना कानून आजमाएंगे। चलो भैया चलते हैं, चौधरी निसार ने कहा, और माँ सिवाय बशीर अहमद के सब मुझे उसीली नज़रों से घूरते हुए वहाँ से चले गए। उन लोगों के जाते ही हवालदार करीमदाद ने वहाँ मौजूद 3 सिपाहियों में से एक को कड़कदार लहजे में मुखातिब करके कहा, ओए हामिद, जा ज़रा कासू जल्लाद को लेकर आ। मैं उसके हुक्म पर लरज उठा। न जाने ये क्यों किसी कासू नामी जल्लाद शख्स को बुला रहा था। हामिद नामी सिपाही के जाने के बाद हवालदार ने दूसरे सिपाहियों की तरफ देखकर कहा, तुम दोनों ज़रा इस लड़के को ड्राइंग रूम में लेकर जाओ और रानी को लाकअप में डाल दो। उन दोनों सिपाहियों ने फौरन हुक्म की तामील की और फिर मुझे लेकर वो दोनों बरामदे से होते हुए एक दूसरे कमरे में ले आए। ये कमरा मुस्ततील था, मगर इसकी हालत किसी अकूबत खाने से कम नहीं लग रही थी। उसकी छत निस्बतन बुलंद थी, फर्श जगह जगह से उखड़ा हुआ था, दीवारों के पलस्तर की भी यही हालत थी। कमरे में सिर्फ एक रोशनदान था जहाँ से रोशनी आ रही थी। कमरे के वस्त में छत से एक रस्सी झूल रही थी। एक तरफ कोने में तगारी रखी हुई थी जिसके अंदर कोई गाढ़ा मवाद नजर आ रहा था, शायद तेल था। एक सांप जैसे चौड़ेपन वाला सियाह रंग का हंटर भी भीगा हुआ रखा था। कमरा हर शे से आरी था। वो दोनों सिपाही मुझे वस्त में खड़ा करके वापस चले गए। मैं अंदर बंद था। मेरा दिल बुरी तरह घबराने लगा और मेरे अंदर पकड़ धकड़ सी होने लगी। मुझे फौरी उस जांगुसल हकीकत का अंदाज़ा हो गया था कि अब मुझे हौलनाक अजियतों से गुजारा जाने वाला था। ज़रा देर गुजरी थी कि दरवाज़ा हिला। सबसे पहले हवालदार करीमदाद मेरी तरफ खूनखार नज़रों से घूरता हुआ अंदर दाखिल हुआ। उसके अकब में एक लहीम शहीम शख्स को देखकर मैं सर तापा लरज उठा। उसकी रंगत उल्टे तवे जैसी थी, जिस्म पर सिर्फ बनियान और नीचे लुंगी बांधी हुई थी। सर बिल्कुल गंजा था। वो सूरत से ही कसाई नज़र आ रहा था और अंदर दाखिल होते ही वो मुझे यूं घूरने लगा जैसे कसाई ज़िबा किए जाने वाले बकरे को ताड़ता है। वो सिपाही भी एक कुर्सी उठाए अंदर दाखिल हो गए। कुर्सी उन्होंने एक तरफ रखवा दी जिस पर अब हवालदार करीमदाद बराजमान हो चुका था। बाकी 3 अफराद जैसे हुक्म के मुंतजिर बात अब खड़े रह गए। मैं परेशान था और बौखलाई हुई नज़रों से बारी बारी उन सब के चेहरों की तरफ देख रहा था। गंजा और सियारो शख्स यकीनन कासू जल्लाद ही था। ओए मेरी बात ज़रा सुन गौर से। अचानक अकूबत खाने के सीलनज़दा माहौल में हवालदार की कड़कड़ाती हुई आवाज़ उभरी। मैंने उसके चेहरे पर नज़रें जमा दी।
وہ کرسی پر بیٹھے بیٹھے پہلو بدل کر قریب کھڑے کاسو جلاد کی طرف اشارہ کر کے مجھ سے دوبارہ مخاطب ہوا۔ اس کا نام کاسو جلاد ہے، یہ پتھروں کو بھی بولنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ یہ اپنا قصائیوں جیسا محبوب مشغلہ تم پر آزمائے، اس لیے میں تمہیں آخری بار موقع دے رہا ہوں کہ دردناک عذاب جھیلنے سے پہلے یہ بیان دے دو کہ تمہیں چودھری حشمت علی خان نے ہی چودھری عالم خان کا قتل کرنے پر اکسایا تھا۔ اس طرح تمہیں بھی کم سے کم سزا ہوگی، ورنہ پھینٹی بھی لگے گی اور پھانسی کی سزا سے بھی تم نہیں بچ سکو گے۔ کیا کہتے ہو؟ وہ مجھے اپنی طرف سے دھمکا کر میرے چہرے پر نظریں جمائے گھورنے لگا۔ مگر حوالدار جی، میں جھوٹا بیان بھلا کیسے دے سکتا ہوں؟ میں نے تو قتل کیا ہی نہیں، وہ تو رانی کے ہاتھوں ہوا ہے، میں روحان سے لہجے میں اس سے بولا۔ حوالدار کریم داد نے ایک سنسنی خیز ہنکاری بھری، پھر کرسی سے اٹھ کر کاسو جلاد سے بولا، اوے کاسو، مجھے آدھے گھنٹے کے اندر اندر یہ بولتا ہوا نظر آئے۔ او جی، آپ فکر ہی نہ کریں۔ کاسو جلاد بیل جیسی آواز کے ساتھ مجھے گھورتا ہوا حوالدار سے بولا، آدھا گھنٹہ تو بہت ہے حوالدار صاحب، یہ چوہا تو 10 منٹ کے اندر اندر آپ کا پہاڑ پڑنا شروع کر دے گا۔ اس کے بعد حوالدار اپنے سپاہیوں سمیت کمرے سے نکل گیا۔ کرسی بھی اٹھا لی گئی۔ کاسو جلاد نے آگے بڑھ کر کمرے کا دروازہ بند کر دیا، پھر کسی وحشی سانڈ کی طرح آگے بڑھا اور پھر کسائی کی طرح اس نے مجھے دبوچ لیا۔ پھر چھت سے جھولتی ہوئی رسی کی مدد سے میرے دونوں ہاتھوں کی کلائیوں کو سر سے بلند کر کے مضبوطی سے باندھ دیا۔ اب میرے دونوں ہاتھ فضا میں بلند تھے، میرا دل بیٹھنے لگا۔ اس کمبخت نے میری قمیض کے بٹن کھول کر اونچی کر کے میرے چہرے پر گول مول کر کے لپیٹ دی، پھر ذرا دیر بعد اس نے وہ بھی اوپر کر دی تو میں یہ دیکھ کر لرز گیا۔ چمڑے کا سیاہ ہنٹر تیل میں بھگوئے اپنے دائیں ہاتھ میں پکڑے میرے قریب آ رہا تھا۔ پھر میرے عقب میں کھڑے ہو کر اس نے کوڑے کی طرح اسے گھمایا اور میری ننگی پیٹھ پر رسید کر دیا۔ پٹاخ کی آواز ابھری اور میرے حلق سے ابھرنے والی لرزہ خیز چیخ سے پورا کمرہ گونج اٹھا۔ اس ظالم کوڑے کی ایک ہی ضرب سے مجھے یوں لگا جیسے میری پیٹھ کی کھال اتر گئی ہو۔ اذیت کی ایک سنسناتی ہوئی لہر نے جیسے میرے پورے وجود کو گھائل کر دیا تھا، پھر تو جیسے مجھ پر قیامت ہی ٹوٹ پڑی۔ ایک کے بعد ایک ہنٹر میری ننگی پیٹھ پر پڑنے لگے۔ میری لرزہ خیز چیخیں بھی تواتر سے جاری تھی۔ کاسو جلاد کو جیسے کسی وحشی سانڈ کی طرح مجھ پر چھوڑ دیا گیا تھا۔ اب تو وہ میرے چاروں طرف گردش کرتے کرتے جہاں جی چاہ رہا تھا اپنی بھڑاس نکال رہا تھا۔ میں تکلیف اور اذیت سے بالکل چور ہو چکا تھا۔ اب تو مجھ میں چیخنے چلانے کی بھی سکت نہ رہی تھی۔ ٹانگیں بھی رفتہ رفتہ ساتھ چھوڑنے لگی اور میں رسی کے سہارے نڈال سا ہو کر جھول گیا۔ تب کہیں جا کر کاسو جلاد کا ہاتھ رکا۔ وہ بدبخت تو خود بھی بری طرح ہانپ رہا تھا۔ ادھر میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا اور میرا دماغ معاف ہو گیا، پھر مجھے کچھ ہوش نہ رہا۔ دوبارہ ہوش آیا تو میں اسی حالت میں اس سے بندھا جوں کا توں جھول رہا تھا۔ ہاں، البتہ میں نے خود کو پانی سے شرابور پایا تھا۔ میری آنکھوں کے سامنے سے گرد کی دھند چھٹی تو میں نے کاسو جلاد کو پانی کی بالٹی پکڑے کھڑے پایا۔ پانی اس نے ہی مجھ پر انڈیلا تھا۔ مجھے ہوش میں آتا دیکھ کر اس نے پانی کی بالٹی ایک طرف رکھی اور جلدی سے تغاری کی طرف بڑھا اور ایک بار پھر ہنٹر کو تیل میں بھگونے لگا۔ مجھ میں اب مزید یہ عذاب سہنے کی سکت کہاں تھی؟ میں تو کبھی ایسے حالات سے گزرا ہی نہ تھا۔ میرے خواب و خیال میں بھی نہ تھا کہ کبھی مجھے تھانے میں اس طرح عادی اور خطرناک مجرموں کی طرح عذابناک تشدد سے گزارا جائے گا۔ میں نے اپنے زخمی وجود کی بچی کچی طاقت کو بمشکل یکجا کر کے لرزیدہ ہونٹوں سے بولنے کی کوشش کی، تمہیں خدا کا واسطہ مجھ غریب پر یہ ظلم نہ کرو، میں بے قصور ہوں، مجھے مت مارو۔ وہ جلاد صفت کسائی مجھے گھورتے ہوئے بولا، اچھا تو ابھی تک دماغ سے ہوا نہیں نکلی؟ ٹھہر جا، تیری شلوار اتار کر لتر مارنا پڑیں گے اب۔ اس نے یہ کہا اور میری طرف بڑھا۔ احساس ذلت سے میری حالت غیر ہو گئی۔ ٹھہرو ٹھہرو، میں یکدم چلایا۔ اس کی آنکھیں چمک اٹھی۔ میں نے شکست خوردہ لہجے میں کہا، بس کرو، اب تم جو کہو گے میں وہی کہوں گا۔ یہ کہہ کر میں نے سر جھکا دیا۔ میرا خیال تھا کہ اب یہ کاسو جلاد میرے ہاتھوں کو چھت سے جھولتی رسی سے آزاد کر دے گا، مگر دوسرے ہی لمحے میری سماعتوں میں ایک شناسا سی آواز ابھری، کیوں میاں شوکے، ہوش ٹھکانے آ گئے؟ اس مکرو لہجے کی منحوس آواز پر میں بری طرح ٹھٹکا اور سر اٹھا کر کاسو جلاد کی طرف دیکھا۔ وہ وہیں موجود تھا، مگر اس کے چہرے کی بجائے وہاں ایک آنکھ والے جگدیش کا چہرہ تھا۔ پہلے تو فوری طور پر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے، مگر پھر دوسرے ہی لمحے میری آنکھوں سے نفرت کی چنگاریاں پھوٹنے لگی۔ مگر میں پہلے ہی اذیت میں مبتلا تھا اور نکاہت کے مارے مجھ سے بولا بھی نہیں جا رہا تھا۔ جگدیش کہا مارتے ہوئے دوبارہ خبیثانہ مسکراہٹ سے بولا، میں چاہوں تو تجھے چٹکی میں اس مصیبت سے چھٹکارا دلا دوں، اگر تو میرا اور سونی کا پیچھا چھوڑنے پر راضی ہو جائے تو۔
میں نے نفرت سے اس کے چہرے پر تھوک دیا۔ اس کا منحوس چہرہ احساس ذلت سے اور مکروہ ہو گیا تھا۔ وہ پھر بھنا کر بولا، ٹھیک ہے پھر میں بھی تجھے پھانسی کے تختے پر چڑھا کر رہوں گا، مرو اب اسی طرح ایڑیاں رگڑ رگڑ کر۔ اس کے بعد اس کا چہرہ غائب ہو گیا۔ اب میرے سامنے وہی کاسو جلاد کھڑا تھا۔ کیا کہتا ہے پھر؟ مانتا ہے ہماری بات یا پھر اور ادھیڑوں تیری کھال؟ نہیں، میں بمشکل اتنا ہی کہہ پایا اور پھر اس کے سہارے جھول گیا۔ پھر مجھے نیم بے ہوشی کے عالم میں ایک بار پھر حوالدار کریم داد کے سامنے پیش کیا گیا۔ مجھے 2 سپاہیوں نے دائیں بائیں بازوؤں سے سنبھالا ہوا تھا۔ میری آنکھوں کے سامنے دھند سی چھائی ہوئی تھی۔ پانی میرے لرزیدہ ہونٹوں سے بمشکل نکلا۔ پھر میں نے حوالدار کی تحکمانہ آواز سنی، اسے پانی پلاؤ۔ اس کے حکم کی دیر تھی، فوراً میرے لبوں پر پانی کا گلاس لگا دیا گیا۔ پانی نے میرے جلتے وجود میں ٹھنڈک سی بھر دی تھی۔ میں نے سارا گلاس ختم کیا اور ایک اور مانگا اور وہ بھی گھٹا گھٹ پی گیا۔ اب بول کیا کہتا ہے، مگر یاد رکھنا اس بار اگر میں نے تجھے کاسو جلاد کے حوالے کیا تو وہ تیری کھال اتارے بغیر نہیں رکے گا۔ حوالدار نے کڑک لہجے میں کہا اور میں نے پھولی ہوئی سانسوں کے درمیان کہنا شروع کیا، ہاں میں نے ہی چودھری حشمت خان کے کہنے پر ہی چودھری عالم خان کا قتل رانی کے ہاتھوں کروایا تھا۔ یہ ہوئی نا بات؟ حوالدار خوشی سے کلکاری مارتے ہوئے بولا اور پھر ایک پہلے سے تحریر شدہ کاغذ میرے سامنے لہراتے ہوئے بولا، چل شاباش، اس پر اپنے دستخط کر دے، چل جلدی کر۔ اس نے مجھے قلم تھمانا چاہا مگر میں بولا، مجھے تو اپنا نام بھی لکھنا نہیں آتا، انگوٹھا لگا دیتا ہوں میں۔ میرے ذہن میں اچانک یہ خیال آیا تھا، حالانکہ میں 10ویں پاس تھا۔ حوالدار کو پہلے تو حیرانی ہوئی، پھر جیسے جان چھڑانے کی خاطر اس نے یہی کیا اور ایک سیاہی والے اسٹمپ پیڈ پر میرا انگوٹھا رگڑا اور پھر اس نے پہلے سے تحریر شدہ خود ساختہ بیان میں ٹکا دیا۔ اس کے بعد مجھے دوبارہ حوالات میں بند کر دیا گیا۔ وہاں رانی بھی موجود تھی، جسے سپاہی اندر دھکیل کر واپس لوٹ گئے تھے۔ میں اکھڑے ہوئے پلستر والے فرش پر لیٹ گیا تھا۔ رانی ایک طرف کھڑی دیوار سے پشت ٹکائے بیٹھی ہوئی تھی۔ پھر اسے جانے کیا ہوا، وہ آہستہ آہستہ میرے قریب سرک آئی اور نرم لہجے میں مجھ سے بولی، دیکھ شوکے، میری بات مان لے، مت کر خود پر اتنا ظلم۔ تو اگر جگدیش کی بات مان لیتا تو تیری اس مصیبت سے جان ہمیشہ کے لیے چھوٹ جائے گی۔ میں نے اسے نفرت سے پرے دھکیل دیا مگر بولا کچھ نہیں۔ وہ یکدم زخمی ناگن کی طرح غصے سے پھنکار کر بولی، ٹھیک ہے پھر میں بھی تجھے سونی تک نہیں پہنچنے دوں گی، چاہے مجھے اس کے لیے جگدیش کے ساتھ ساز بازی کیوں نہ کرنی پڑے۔ وہ اپنے دل کی بھڑاس نکال کر واپس اپنی جگہ پر جا کر بیٹھ گئی۔ میں اس کے ناپاک عزائم سے اچھی طرح واقف تھا۔ اتنے میں میرا تایا اور پیش امام صاحب کا وہی لڑکا طفیل احمد ملاقات کرنے آیا۔ میری حالت اظہار دیکھ کر وہ دونوں ہی پریشان ہو گئے تھے۔ ان کو دیکھ کر میرے ذہن میں ذکریہ کا خیال آیا۔ پھر میں نے انہیں ساری بات بتا دی کہ مجھ پر تشدد کر کے جھوٹے بیان والے خود ساختہ کاغذ پر میرا انگوٹھا لگا لیا گیا تھا۔ میں نے طفیل سے کہا، بھائی تو میری ایک مدد کر دے، کسی طرح چودھری حشمت علی خان سے یہ ساری بات کہہ ڈال، وہ ضرور ہماری مدد کرے گا۔ طفیل علی چند ثانیے سوچنے کے بعد بولا، ٹھیک ہے، میں چودھری حشمت علی خان کو اچھی طرح جانتا ہوں، پاس ہی کے نئے پنڈ میں رہتا ہے وہ، میں ابھی اسے اس سازش سے آگاہ کرتا ہوں۔ وہ دونوں چلے گئے۔ یہ اس شام کا ذکر تھا۔ تھانے میں اچانک جیسے لوگوں کا سیلاب امڑ آیا۔ لوگ حوالدار کے خلاف نعرے بلند کر رہے تھے اور مجھے خوشگوار سی حیرت ہو رہی تھی۔ پھر چند پولیس والوں کو میں نے ادھر ادھر بوکھلائے ہوئے دوڑتے ہوئے دیکھا۔ پھر اس کے بعد 2 سپاہی دوڑتے ہوئے میری بیرک میں آئے اور مجھے اپنے ساتھ لے گئے۔ تھانے کے برآمدے اور احاطے تک سر ہی سر نظر آ رہے تھے۔ وہ سب مشتعل نظر آ رہے تھے۔ ان لوگوں کے ہاتھوں میں ڈنڈے، لاٹھی اور بعض کے پاس تو رائفلیں اور بندوقیں بھی تھیں۔ چند لوگوں کو چھوڑ کر یہ سب کسی اور ہی گاؤں کے لگتے تھے۔ بہرحال مجھے حوالدار کریم داد کے کمرے میں پیش کیا گیا تو وہاں ایک لمبا تڑنگ اور ٹھسے دار شخص کھڑا نظر آیا۔ اس نے سر پر بڑا سا مکلف ترے دار پگڑ پہنا ہوا تھا۔ سردی کی مناسبت سے اس نے بے داغ نرم شلوار قمیص کے اوپر نفیس قسم کی سیاہ شیروانی پہن رکھی تھی جس کے بٹن سنہری لگے ہوئے تھے۔ پاؤں میں تلے دار دیسی خصا تھا۔ اس نے گولڈن رنگ والی اسٹک بھی پکڑ رکھی تھی۔ حالانکہ وہ لہیم شہیم تھا، مونچھیں بھی گھنی اور بچھو کی ڈنگ کی طرح دونوں نوکیں اٹھی ہوئی تھی۔ ہولسٹر بھی اس کی بغل سے جھول رہا تھا۔ 2-3 مسلح ہواری بھی اس کے قریب کھڑے تھے۔ تایا اکبر خان اور پیش امام صاحب کا ہونہار بیٹا طفیل احمد بھی قریب کھڑے تھے۔ البتہ حوالدار کریم داد پریشان نظر آ رہا تھا۔ او بیٹا، تیرا نام شوکا ہے؟ ہاں جی چودھری جی، میں نے اس کے اپنائیت بھرے لہجے میں معصوم سی صورت بنا کر بولا۔ اوے تجھے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، صاف صاف بتا یہاں تیرے ساتھ کیا ہوا تھا۔ میں نے ساری حقیقت بلا کم و بیش سنا دی۔
جسے سن کر حوالدار کریم داد مجھے خوشمگی نظروں سے گھورنے لگا۔ میں نے اندازہ لگا لیا کہ یہ لہیم شہیم ٹھسے دار شخص چودھری حشمت علی خان ہی تھا۔ حوالدار اب کیا کہتا ہے؟ اب تو مجھے بتا کہ تو نے مرحوم چودھری عالم خان کے بیٹوں سے میری گرفتاری کے لیے کتنے روپے لیے ہیں؟ چودھری حشمت علی خان نے نخوت سے حوالدار کو مخاطب کر کے پوچھا۔ او جی چودھری جی، ذرا ٹھنڈے پڑو، اس نے تو آپ کے خلاف بیان ہی دے دیا، یہ دیکھو۔ حوالدار کریم داد نے وہی خود ساختہ بیان اس کے آگے کر دیا۔ اس میں میرا انگوٹھا لگا ہوا تھا، مگر چودھری حشمت نے انتہائی نخوت سے حوالدار کے ہاتھ میں پکڑا ہوا وہ کاغذ پرے جھٹک دیا اور غصیلے لہجے میں بولا، میں اسے کئی بیان مارا ماری کر کے لکھوا سکتا ہوں۔ تیرے سامنے یہ شوکا کہہ رہا ہے کہ بیان جھوٹا ہے۔ اسے کاسو جلاد سے پٹوانے کے بعد اس پر زبردستی انگوٹھا لگوایا گیا ہے، جبکہ چودھری عالم خان کا قتل تو رانی نے کیا ہے۔ یہ بات تو عدالت میں ہی ثابت ہوگی چودھری حشمت علی صاحب۔ حوالدار کا جانے کس طرح روایتی اکھڑ پن بیدار ہو گیا، مگر چودھری حشمت علی خان بھی کب نچلا بیٹھنے والا تھا۔ اسے بری طرح گھور کر بولا، مجھے قانون پڑھانے کی کوشش نہ کر حوالدار، تو نے عدالت سے ریمانڈ لیے بغیر اس پر غیر قانونی انسانیت سوچ تشدد کیا ہے۔ ہم نے اپنے وکیل کو شہر سے بلا لیا ہے، وہ ایڈیشنل سیشن جج کی ایک تحقیقاتی ٹیم لے کر یہاں پہنچنے ہی والا ہے۔ اب تو اپنی پیٹی کی فکر کر حوالدار کریم داد۔ چودھری حشمت علی خان کے لہجے میں حقارت اتر آئی تھی۔ میں نے دیکھا کہ حوالدار کریم داد کے چہرے کا رنگ یکایک پھیکا پڑ گیا تھا۔ پھر فوراً ہی اس مکار انسان نے اپنی کینچلی بدلی اور چودھری حشمت خان سے بولا، چودھری جی آپ غصہ نہ کرو، آپ ہماری مجبوری تو سمجھتے ہی ہو نا، ہم پر کتنے لوگوں کا دباؤ ہوتا ہے۔ اوے اس مجبوری کا کیا یہ مطلب ہوتا ہے کہ تم کسی بے گناہ کو پھانسی ہی چڑھا دو ہیں؟ چودھری حشمت علی خان نے ابلتی کھولتی آنکھوں سے اسے گھور کر کہا، کدھر ہیں وہ نیاز اور پرویز؟ ان کو ادھر لاؤ، میں خود ان سے بات کرتا ہوں کہ انہیں مجھ سے ایسی بزدلانہ حرکت کی امید کیسے ہوئی۔ یہ ٹھیک ہے کہ بعض زمینوں کے معاملے میں میرا ان کے باپ کے ساتھ تنازع چل رہا تھا، مگر اس کی جان لینے کا تو ہم نے کبھی سوچا بھی نہ تھا۔ بس چودھری صاحب اب بات ادھر ہی ختم کر دو، میں شوکے کو چھوڑے دیتا ہوں مگر رانی کو نہیں چھوڑوں گا۔ حوالدار کریم داد بالآخر سپر ڈالتے ہوئے بولا، اس کے بعد مجھے چھوڑ دیا گیا، مگر تایا اکبر خان اپنی بیٹی رانی کی وجہ سے خاصے پریشان ہو گئے تھے۔ مگر چودھری حشمت علی خان نے انہیں تسلی دیتے ہوئے کہا کہ وہ رانی کا کیس شہر کی عدالت میں منتقل کریں گے اور پھر وہاں ان کا وکیل رانی کا کیس لڑے گا۔ ان کی بات پر تایا کو ذرا تسلی ہوئی۔ میں اللہ تعالیٰ کا دل ہی دل میں شکر بجا لاتے ہوئے گھر پہنچا تو تائی میرے سر ہو گئی اور مجھے کوسنے پیٹنے لگی۔ ہائے رانی کے ابا، شوکا تو ہمارے لیے بڑا ہی منحوس ثابت ہوا، میری پھول سی بچی کو پھنسا دیا اور خود بڑے آرام سے چھوٹ کر آ گیا۔ میں کہتی ہوں اس نمک حرام کو اسی وقت گھر سے نکال دو۔ تایا کیا کہتا وہ خاموش رہا، مگر اس دن کے بعد سے میرا اس گھر میں رہنا دوبھر ہو گیا۔ تائی روز مجھ سے لڑنے جھگڑنے لگتی، مجھے روٹی بھی نصیب نہیں ہوتی تھی۔ پھر تایا کے خاموش رویے نے بھی مجھے سمجھا دیا کہ اب میرا اس گھر میں رہنا ناممکن تھا۔ پھر ایک روز میں اپنا مختصر بوریا بستر سمیٹ کر رخصت ہونے لگا۔ تایا نے مجھے روکنے کی بھی کوشش نہیں کی۔ کچھ ایسا لگتا تھا کہ جیسے وہ بھی تایا کے ورغلانے میں آ گئے تھے اور مجھے ہی رانی کے جیل جانے کا ذمہ دار سمجھ رہے تھے۔ میں سیدھا پیش امام صاحب کی اجازت سے مسجد آ گیا۔ پیش امام مولوی تمیز الدین صاحب نے مجھے اپنے حجرے میں ہی ایک کونا رہنے کو دے دیا تھا۔ رانی کا کیس شہر کی عدالت میں چل رہا تھا۔ پھر ایک روز میں نے سنا کہ رانی جیل سے چھوٹ کر آ گئی۔ اسی روز تایا مجھے لینے آ گیا۔ چل بیٹا میں تجھے لینے آیا ہوں، انہوں نے پیار سے کہا۔ میں نے احترام سے کہا، نہیں تایا، مجھے دیکھ کر تائی کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ تو ہمارا بیٹا بن جائے گا تو پھر رانی کی ماں بھی تجھے کچھ نہیں کہے گی، مگر میں رانی سے شادی نہیں کرنا چاہتا، میں نے دو ٹوک لہجے میں کہا۔ میں نے دیکھا کہ تایا کے چہرے کا رنگ یکلخت بدل گیا۔ پھر وہ بڑی رکھائی سے یہ کہہ کر چل دیے، پھر تو ادھر ہی ٹھیک ہے۔ میرے ہونٹوں پر تلخ مسکراہٹ پھیل گئی۔ میں اب مسجد میں رہنے لگا، مگر چند دنوں بعد ہی پیش امام صاحب نے بھی مجھے اشاروں کنایوں میں یہاں سے جانے کا کہہ ڈالا تھا۔ ان کی بھی مجبوری جائز تھی ظاہر ہے، میں یہاں چند دن تو گزار سکتا تھا مگر مستقل نہیں۔ ایک روز سونی کا بد نصیب باپ مراد آ گیا، اسے میرے بارے میں سب معلوم تھا، وہ مجھے اپنے گھر لے گیا۔ اس کا غم اب تک تازہ تھا۔ مجھے اس نے سونی کا ہی کمرہ رہنے کو دیا تھا جہاں اس کی تصویر ٹنگی ہوئی تھی۔ اس نے مجھے اپنا بیٹا بنا لیا تھا۔ میں نے اسے پرجوش انداز میں پوری تسلی دی تھی کہ میں نے جگدیش کی بدنگری تک پہنچنے کا راستہ کھوج لیا ہے اور میں ایک نہ ایک دن سونی کو لے کر ضرور آؤں گا۔ بیٹا میں تیری بات کیسے مان لوں، وہ مایوسی سے بولا۔ سونی کو تو میں نے اپنے ہاتھوں سے قبر میں اتارا ہے، وہ تو بیچاری منو مٹی تلے دب گئی۔ دوستو یہ کہانی ابھی جاری ہے، کہانی کا بقیہ حصہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاحظہ کیجیے گا۔
اور اگر ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ شکریہ۔